أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أو كالذي مر على قرية وهي خافية على رؤوسها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله مئة عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما او بعض يوم قال بل لبثت مئة عام فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر الى العظام كيف ننشدها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال اعلم الله على كل شيء قدير آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا خدا بهلكنا بالمصطفى کام لگے آپ
کتنا عرصہ نہیں. قال اس نے کہا لبثت یوما او بعض یوم, میں ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ تھا اس حال میں. قال رب العالمین نے فرمایا لبثت مئات عام بل لبثت مئات عام, نہ تو ایک دن ٹھہرا نہ آدھا دن ٹھہرا, بلکہ تو اس حال میں 100 سال تک رہا. فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنى, تو دیکھ اپنے کھانے کی طرف اور اپنے پینے کی طرف, لم يتسنى جو بدبودار نہ ہوئے. فانظر الى حمارك, اور اپنے گدھے کی طرف دیکھ. ولنجعلك آية للناس, اور ہم تمہیں لوگوں کے لیے نشانی بنائیں. وانظر الى العظام كيف ننشدها, آپ ہڈیوں کو دیکھیے کس طریقے سے وہ ترتیب بار ہو رہی ہے. ثم نقصها لحما, پھر ہم اسے کس طریقے سے گوشت پہناتے ہیں. فلما تبین لہ, بس جب اس پر یہ بات ظاہر ہو گئی. قال اس نے کہا ان اللہ علی کل شیء قدیر, میں جانتا ہوں کہ اللہ سب کچھ کر سکتا ہے. حضرات محترم, گزشتہ جمعہ کو آپ نے سماعت فرمایا تھا کہ اللہ کے برگزیدہ پیغمبر, اللہ کے خلیل حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو تسلیم رب العالمین کی بارگاہ میں عرض کی تھی, اے پروردگار عالم کیف تحیی الموتا, مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے. تو رب کائنات نے ارشاد فرمایا تھا اولم تؤمن, کیا تمہارا ایمان نہیں ہے اس بات پر. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کی تھی بلا, کیوں نہیں, ضرور بے ضرور میرا ایمان ہے اس پر. بلا لیکن میں اپنے دل کا اطمینان چاہتا ہوں. تو پھر رب العالمین کی طرف سے حکم ہوا تھا فخذ اربعۃ من الطیر فصوهن الیہ, آپ چار پرندے پکڑیے اور ان کو اپنے ساتھ دلا دیجیے. ثم ادعوهن یأتینک سعیا, پھر ان کو بلائیے تیرے پاس دوڑتے ہوئے آئیں گے. ایسے ہی کیا تھا, چار پرندوں کا خیمہ بنا کر ان کے گوشتوں کو, پوستوں کو, پروں کو, تمام چیزوں کو مکس کر کے چار پہاڑیوں پر رکھا. پھر آپ نے ایک ایک کو پکارا, وہ سارے اجزاء یکجا ہو کر وہ دوڑتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے. یوں حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ آپ کی نظروں کے سامنے اللہ پاک نے مردوں کو زندہ کیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور یہاں پر آپ کی میں توجہ چاہتا ہوں, حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا جب رب نے فرمایا اولم تؤمن, کیا تمہارا اس پر ایمان نہیں. اگر یہ فرما دیتے نعم تب بھی کام چل سکتا تھا. نعم کا معنی آتا ہے جی ہاں, بالکل ہاں, اور بلا کا معنی بھی جی ہاں کیوں نہیں, بالکل ایسا ہی ہے. لیکن آپ نے لفظ نعم کے بجائے لفظ بلا کو ذکر کیا. اس میں ایک نقطہ تھا, وہ یہ تھا کہ جب عالم ارواح میں رب ذوالجلال نے